بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ آپ سے شروع میں یہی گزارش کی جاتی ہے، پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ جی ایل آئی 2011 ماڈل ہے جو راولپنڈی رجسٹر ہے، مکمل اوریجنل کاغذات اس گاڑی کے موجود ہے۔ اونر کے مطابق الائے رم اور برینڈ نیو ٹائر بھی اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو ملیں گے۔ اگر باہر سے کنڈیشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی بمپر ٹو بمپر اوریجنل ہے، اس گاڑی کے اندر کوئی ٹچنگ موجود نہیں ہے۔ اندر سے گاڑی سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا ڈیمیج نہیں ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن، ایئر کنڈیشن، ہیٹر ورکنگ حالت میں ہے، پاور سٹیرنگ ہے، صاف ستھرا ڈش بورڈ ہے۔ اگر سیٹ کی کنڈیشن آپ خود ملاحظہ کریں تو بہترین سیٹ اس گاڑی کے اندر موجود ہے، کہیں سے بھی پٹے پرانے نہیں ہیں۔ باہر سے آپ گاڑی کی کنڈیشن خود ملاحظہ کر سکتے ہیں، چمکتی دمکتی اور فریش کنڈیشن میں یہ گاڑی اویلیبل ہے۔ اگر موجودہ لوکیشن کی بات کی جائے تو خیبر پختونخوا مردان اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن ہے۔ اگر کوئی دوست وزٹ کرنا چاہے تو رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو مردان میں وزٹ کر سکتا ہے۔ بہترین الائے رم موجود ہے، گاڑی کہیں سے بھی زنگ آلود یا ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے، گاڑی کے اندر ایک روپے کا بھی کام نہیں ہونے والا، یہ اونر کا دعویٰ ہے۔ آپ دوست جب گاڑی خریدنے جائے تو اپنی تسلی لازمی کر لیجئے۔ ڈیمانڈ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، یہ اونر کی ڈیمانڈ ہے، فائنل ڈیمانڈ۔ آپ جب گاڑی دیکھنے جائیں گے تو ان دا اسپاٹ انشاءاللہ اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے اس میں مزید کمی پیشی ممکن ہے، مگر آپ اگر اس کی ڈیمانڈ کو ذرا غور سے دیکھیں تو کنڈیشن کے لحاظ سے اس گاڑی کی ڈیمانڈ مناسب اس لیے ہے کہ یہ گاڑی مکمل اوریجنل ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔